Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, Sameen al-Nadreen. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa salli al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat. Sameen al-Nadreen, aaj hum is nashist mein ek intihai aam masla یعنی کہ ناک کا نیند کے دوران زکام نزلہ زکام کی وجہ سے بند ہو جانا اس کے لیے میں آپ کو ایک انتہائی آسان نسخہ بتا رہا ہوں جو لوگ اپنی نیند پوری نہیں کرتے صرف اس وجہ سے کہ ان کی ناک زکام نزلہ زکام کی وجہ سے بند ہو جاتی ہے اور ان کی نیند ٹوٹ جاتی ہے اور وہ اکثر بے آرام رہتے ہیں ان کے لیے میں ایک انتہائی آسان چیز لایا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے تھوڑے سے نیم کے پتے لے لینے ہیں اور اس میں اس کو ایک پیالی پانی میں گرم کرنا ہے اور اس میں تھوڑا سا ایک چائے کا چمچ نمک ملا لینا ہے اور اس نیم گرم پانی سے آپ نے ناک کو اچھی طرح دھونا ہے کچھ دن استعمال کے بعد آپ کی ناک بالکل بند ہونا بند ہو جائے گی اور اگر آپ نے مسلسل اس نسخے کو باقاعدگی سے استعمال کیا تو آپ کے ناک کے اندر کے بڑا ہوا گوشت بھی اس سے ختم ہو جائے گا اور آپ کو نزلہ زکام سے مستقل آرام آ جائے گا تو سامعین و ناظرین امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے اللہ حافظ